أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الحمد لله الذي جعل ليلة القدر خيرا من ألف شهر والشكر لله الذي جعلنا من أهل ليلة القدر والصلاة والسلام على معدن فيوزات ليلة القدر محمد المبعوث قبل ليلة القدر وعلى جواهر إلل ما ظاهر في ليلة القدر ثم الصلاة على آله الذين هم محالوا كتاب الله المنزل في ليلة القدر بل هم كتاب الله الناطق المنزل في ليلة القدر وعلى شيتهم الذين هم أوراق كتاب الله الذي نزل في ليلة القدر لاقتباسهم المعارف من مشكات ليلة القدر أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى خالق ليلة القدر في كتاب القدر فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صلاة محمد آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت باوجود بلند صلوات اللہ صلی اللہ ارباب دانش و اہل علم حضرات بزرگان دین برادران ملت جہاں تک تعلق ہے رسول کائنات کے واقعہ معراج کا چونکہ اس میں کئی حقیقتیں ہمارے سامنے آتی ہیں بلکہ قیامت تک کے لیے جو اصولی مسائل ہیں وہ رسول پاک پر منکشف کیے گئے انہی میں سے ایک یہ مسئلہ بھی ہے کہ رسول پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ یا علیو انی رائیتو اسمکا مقروناً بے اسمی فی اربعت مواطنہ
کہ شب معراج جب میں منزل مقام سے مقام نامقام تک پہنچا تو چار مقامات پر میں نے اپنے نام کے ساتھ آپ کا نام بلا فصل دیکھا. ان میں سے پہلا مقام جب میں بیت المقدس تک پہنچا فرعیت صخرتن, وہاں میں نے ایک پتھر پایا. وجدت مکتوبا, میں نے اس پر لکھا ہوا پایا جو اللہ کی طرف سے نقش تھا, لا الہ الا اللہ انا وحدی لا شریک لی ومحمد عبدی ورسولی وعیدتہ بے وزیرہ ونصرتہ بے وزیرہ. اللہ نے اپنی توحید اور میری نبوت کو اس پتھر پر ذکراً نقش کیا ہوا تھا, اور اس کے بعد یہ لکھا ہوا تھا کہ میں نے اپنے محمد کی تائید کی, مدد کی اس کے وزیر کے ساتھ. یہ ہے پہلا مقام. فلما انتہیت الی سدرۃ المنتہا, جب میں شب معراج سدرۃ المنتہا کی انتہا تک پہنچا تو میں نے وہاں بھی یہی لکھا ہوا پایا, لا الہ الا اللہ ومحمد عبدی وصفوتی ونصرتہ وعیدتہ بے وزیرہ. جب میں یہاں سے بڑھا اور میں عرش اعظم پر پہنچا, وجدت علی قوائمہ, میں نے عرش کے ستونوں پر لکھا ہوا پایا, لا الہ الا اللہ محمد العبدی وصفوتی وعیدتہ بے وزیرہ ونصرتہ بے وزیرہ. فلما حبت الی الجنہ, جب میں جنت تک پہنچا, وجدت مکتوبا علی باب الجنہ, تو میں نے جنت کے دروازے پر لکھا ہوا پایا, لا الہ الا اللہ محمد عبدی ورسولی وعیدتہ بے وزیرہ ونصرتہ بے وزیرہ. ہر مقام پر فقلت یا رب ومن وزیری, میں نے بیت المقدس پر بھی, سدرۃ المنتہا پر بھی, عرش علا پر بھی, دروازہ جنت پر بھی اپنے رب سے یہی سوال کیا کہ میرے اللہ وہ میرا وزیر کون ہے کہ تجھ جیسے ناصر و نصیر نے اسے میرا مددگار بنا دیا.